بسم الله الرحمن الرحيم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے گے تلاوت ولاگر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وگر جس میں قرآن کریم پڑھا جاتا ہے آسمان والوں کو ایسے دکھائی دیتا ہے جیسا کہ زمین والوں کو ستارے دکھائی دیتے ہیں, اس لیے آپ سب بھی قرآن مجید کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیں. بے شک آپ ایک رکوع ایک آیت پڑھ لیں لیکن معمول کے ساتھ پڑھیں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ خیر.